माह रमज़ान का चाँद नज़र आने से पहले जो शख्स अंडे पर अल्लाहु समद का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़ लेगा, उसका नसीब और तकदीर फ़ौरी तौर पर बदल जाता है। अंडे पर अल्लाहु समद का ये ख़ास वजीफ़ा करते ही माह रमज़ान से पहले आपके नसीब में जितनी भी परेशानियाँ हैं, आपके नसीब में जितनी भी गुर्बत तंगदस्ती है, आपकी तकदीर पर जितने भी नहुसतें हैं, जादू जिन्नात के असरात हैं, आपकी कामयाबी में जितनी भी रुकावटें हैं, एक अंडे का सदका करने की देर है। हर तरह की नहुसत, हर तरह की रुकावटें, हर तरह की परेशानियां, हर तरह की मुसीबतें आपसे जान छूट जाएंगी। आज हमारे कारोबार में जो रुकावटें हैं, हमारे रिश्तों में जो रुकावटें हैं, हमारे घर में नचाकियां हैं, लड़ाई झगड़े हैं, मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, ये बाज़ुकात तो नज़र बद, हसद, जादू जिन्नात की वजह से होती है और बाज़ुकात अल्लाह की तरफ से कोई आजमाइश आ जाती है। इन तमाम आजमाइशों से लेकर तमाम नज़र बद, हसद, जादू जिन्नात और हर तरह की रुकावट से निजात के लिए हमारे इस्लाम में सदक़े की बार बार ताकीद की जाती है, क्योंकि सदका बलाओं को टालता है, सदका मुश्किलात को ख़त्म करता है। हमारी तरफ आने वाली परेशानियां या हमारे रास्तों में जो रुकावटें होती हैं, हमारे काम होते होते रह जाते हैं, कामयाबी हाथों से निकल जाती है और हम परेशान हो जाते हैं कि हमारे साथ क्या हो रहा है। दिन रात की मेहनत के बावजूद भी कामयाबी नहीं मिल रही। ये वो परेशानियां हैं, वो रुकावटें हैं जिनको हम देख नहीं सकते, ना आप जानते हैं ना मैं जानता हूँ, ये सिर्फ रब की ज़ात जानती है। लेकिन सदका हमारी तरफ आने वाली परेशानियों को, आने वाली रुकावटों को, आने वाली तंगदस्तियों को, आने वाली मुसीबतों को, आने वाली बीमारियों को सदका टाल देता है, सदका बलाओं को टालता है, सदका मुश्किलात परेशानियों को ख़त्म करता है। सदक़े के बेशुमार तरीके हैं। कोई चीनी का सदका करता है, कोई दालों का सदका करता है, कोई गोश्त का सदका करता है, कोई अंडे का सदका करता है। लेकिन आज माह रमज़ान का चाँद नज़र आने से पहले जो ख़ास सदका है वो अंडे का सदका है। इस अंडे पर आपने एक छोटा सा वजीफ़ा, छोटा सा अमल करके इस अंडे को बताए गए तरीके से सदका करना है। आप पर जितने भी मसाइल हैं, जितनी आजमाइशें हैं, वो ख़त्म हो जाएंगी। और इस सदक़े के कमालात इतने ज़्यादा हैं कि यह सदका करते साथ ही आपको रिज़ल्ट मिल जाता है। जो लोग जल्द कामयाबी चाहते हैं, इम्तिहान में कामयाबी चाहते हैं, जो लोग किसी आला दर्जे पर फाइज होना चाहते हैं, जो लोग अपने कारोबार में तरक्की चाहते हैं, जिनकी दुकान पर गाहक तक नहीं आते, गाहकों का रश लग जाएगा, ये सदका करने की देर है। ये सदका एक ऐसी चीज़ है कि जिससे हम अपने दुश्मन से हिफाजत के लिए एक दायरा लगा सकते हैं। और आज के दौर में जिसने अपने दुश्मन से हिफाजत कर ली, जिसने अपने आप को, अपनी औलाद को, अपने कारोबार को हासदीन के हसद से, जादू जिन्नात से, नज़र बद से, लोगों की मुनाफिकत से बचा लिया, वो दुनिया का कामयाब तरीन इंसान है। क्योंकि अल्लाह के हबीब ने कई 100 साल पहले बता दिया था कि एक वक्त ऐसा आएगा कि मेरी उम्मत में सबसे ज़्यादा अमवात, सबसे ज़्यादा मौतें नज़र बद, हसद, जादू जिन्नात की वजह से होंगी। और आज देख लें, गली गली कूचे कूचे में जाली पीर फ़कीर अपना डेरा बनाकर बैठे हुए हैं। और आज के दौर में अगर किसी का कोई बस नहीं चलता, वो जादू जिन्नात से आपका बेड़ा गर्क कर देता है। आज का दुश्मन आपको आपके मुंह पर आकर कुछ नहीं कहता, आपको गोली तो नहीं मारता, आपको जादू जिन्नात से आपके कारोबार में बंदिश, आपके रिश्तों में बंदिश, आपके घर का सुकून छीन लेता है, आपके घर में लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, आप तरह तरह से जलील और रुस्वा हो जाते हैं। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये तमाम काम इतने आम हो चुके हैं कि एक घर में हर दूसरा फर्द इस चीज़ से असरअंदाज हो रहा है। लेकिन मेरे भाइयों, इसका कोई हल तो है। मेरे पास बहुत से लोग ऐसे आते हैं जो बताते हैं कि हम लाखों रुपया खर्च कर चुके हैं, लेकिन हमारी जादू से जान नहीं छूट रही, हमारा कारोबार नहीं चल रहा, हमारी बेटियों के रिश्ते नहीं हो रहे, हमारे घर से बेसकूनी ख़त्म नहीं हो रही। होता क्या है कि जब इंसान पर कोई मुश्किल वक्त आता है, अचानक चलता कारोबार बंद हो जाता है, आपकी बेटी के रिश्ते होते होते रह जाते हैं, आपकी सीधी सादी औलाद बिगड़ जाती है, औलाद शराबी जानी हो जाती है, रास्ते से भटक जाती है, हर कोई आपको तबाह बर्बाद करने में लग जाता है, तो इंसान कहता है कि लाखों रुपया लग जाए, मेरी बस मेरे दुश्मन से जान छूट जाए। वो अपनी जान छुड़ाने के लिए लाखों रुपया खर्च तो कर देता है, लेकिन लोग पैसा लेकर साइड पर हो जाते हैं। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा वजीफ़ा बता रहा हूँ, आपने सिर्फ एक अंडा खुद खरीदना है और अपने घर में बैठकर इस अमल को करना है और माह रमज़ान का चाँद नज़र आने से पहले करना है। आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि माह रमज़ान का चाँद नज़र आने से पहले अंडे का ये सदका करते ही जिनके कारोबार बंद हो चुके हैं, ठप हो चुके हैं, दुकान पर गाहक तक नहीं आते,
یہ وظیفہ، یہ صدقہ کرتے ساتھ ہی ماہ رمضان کا چاند نکلتے ہی آپ کے کاروبار کو 4 چاند لگ جائیں گے۔ آپ کا کاروبار اتنا دوڑے گا کہ لوگ آپ سے پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ چند دن پہلے تو تیری دکان پر گاہک تک نہیں آتے تھے، ایسا کیا کر لیا کہ دکان پر رش ختم ہونے کا نام تک نہیں لیتا۔ جس بیٹی کا رشتہ ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے، رشتہ کسی نہ کسی بات پر ختم ہو جاتا ہے، رشتے میں کسی بھی طرح کی رکاوٹ ہے، رشتوں کے لیے آپ یہ وظیفہ پڑھیں۔ بیٹی کے رشتوں میں جتنی بھی رکاوٹیں ہوں گی وہ تمام رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی، اور آپ جہاں رشتہ کرنا چاہتے ہیں وہاں پر آپ کا رشتہ بھی ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر آپ امتحان کی تیاری کر رہے ہیں، آپ کا ذہن بھٹک جاتا ہے، پڑھنے کو دل نہیں کرتا، انڈے کا صدقہ کرنے کی دیر ہے، امتحان میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ ایک انڈے کا صدقہ 20 سے 25 روپے کا ایک انڈا ہے، بآسانی کسی بھی دکان سے لے کر ہر کوئی یہ صدقہ کر سکتا ہے۔ اگر ایک انڈے کا صدقہ کرنے سے پورا سال آپ کے گھر سے غربت، تنگ دستی کا خاتمہ ہو جائے، جادو جنات کے اثرات ختم ہو جائے، ہر طرح کی نحوستیں، پریشانیاں ختم ہو جائیں، تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہیں؟ وہ جن کا کاروبار پر جانے کو دل نہیں کرتا، کام کرنے کو دل نہیں کرتا، جادو جنات سے اتنا بیڑا غرق کر دیا جاتا ہے کہ آپ کے چلتے کاروبار بند ہو جاتے ہیں، آپ بے بس، مجبور، چڑچڑے پن میں چلے جاتے ہیں۔ دنیا کی کوئی بھی پریشانی ہے، کوئی بھی مصیبت ہے، کسی بھی طرح کی شیطانی اور زمینی آفات ہیں، آپ نے صرف انڈے پر اللہ الصمد اور یا غنیوں کا یہ خاص وظیفہ میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے، اور اس انڈے کو صدقہ کیسے کرنا ہے، ایک ایک نقطہ، ایک ایک چیز بتاؤں گا۔ ویڈیو مکمل دیکھیں گے تو بے شمار فائدے ہوں گے۔ یہ موقع سال میں صرف ایک بار آتا ہے۔ ماہ رمضان کا چاند نظر آنے میں بھی چند دن باقی ہے۔ ماہ رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے اس ایک انڈے کا صدقہ کرنا بہت ضروری ہے، ورنہ پھر پورا ایک سال انتظار کرنا پڑے گا کہ کب ماہ رمضان کا چاند نظر آئے اور میں یہ صدقہ کروں۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ میں سے ابھی تک کوئی اس چینل پر نیا ہے تو پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک و شیئر بھی کریں۔ چینل کو سبسکرائب کریں گے تو آپ کو روزانہ کی بنیاد پر ماہ رمضان کے خاص وظیفے ملتے رہیں گے۔ اگر آپ ویڈیو کو سکپ یا کاٹ کر دیکھیں گے تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہیں۔ اب توجہ کیجئے گا، ماہ رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے یا چاند کی خبر سننے سے پہلے آپ دنیا کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کو یہ وظیفہ پڑھنے کی مکمل اجازت ہے۔ آج پڑھ لو، کل پڑھ لو، صبح پڑھ لو، شام پڑھ لو، کسی بھی نماز کے بعد پڑھ لو۔ شرط سب سے بڑی یہ ہے کہ آپ نے اس انڈے کے صدقے کو بتائے گئے طریقے سے کرنا ہے، اس کے بعد دنیا آپ کی کامیابی کو خود دیکھے گی۔ توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، باوضو مصلے پر بیٹھ کر آپ نے ایک انڈا صاف ستھرا لے کر سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھتے ہوئے آپ نے اس صدقے کو کرنا ہے۔ عمل کی طرف جانے سے پہلے آج ماہ رمضان کے چاند کی خصوصی دعا کرتا ہوں۔ جو لوگ اس دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں، میں دعا کرتا ہوں آپ نے آمین ضرور کہنا ہے۔ پتہ نہیں کس کی آمین اللہ کریم کو پسند آ جائے اور اللہ آپ کی، میری، ہم سب کی نیک جائز حاجتوں کو پورا فرما دے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ آج اس انڈے پر صدقہ کرنے کی نیت سے ہماری تمام بلاؤں کو، تمام پریشانیوں کو، تمام مصیبتوں کو جڑ سے ختم فرما دے۔ اے میرے مالک و مولا، اگر گناہ گار ہیں، تیری پکڑ میں ہے تو گناہوں کی بخشش طلب کرتے ہیں، ہم سب کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو بخش دے۔ اے میرے مالک و مولا، جو بے روزگار بیٹھے ہیں روزگار دے دے، جو بے اولاد بیٹھے ہیں اولاد دے دے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تیری رحمت بڑی وسیع ہے، ہمارے مسائل بہت چھوٹے ہیں، تجھے تیری عظمت والی رحمت کا واسطہ اپنے پیارے حبیب کے صدقے، جن پر آزمائشیں ہیں، جن بندے اور بندیوں پر آزمائشیں ہیں، جن پر مقروض ہیں، قرض سے نجات چاہتے ہیں، اے میرے مالک و مولا، تمام بلاؤں سے، تمام آفتوں سے، تمام مصیبتوں سے ہماری حفاظت فرما۔ جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما۔ آمین الہی آمین۔ ایک بار کومنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، دعا میں آپ کی شمولیت ہو جائے گی۔ اب توجہ کریں، عمل کا، وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں، ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ اگر آپ نے آج اس ویڈیو کو سکپ یا کاٹ کر دیکھا تو آپ اپنی کامیابی کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ خود ہیں۔ آپ اپنے پیروں پر کلہاڑی خود مار رہے ہیں، آپ اپنے سب سے بڑے دشمن خود ہیں، کیونکہ جب تک آپ اپنے ساتھ خود سنجیدہ نہیں ہو سکتے، جب تک آپ اپنے لیے اس وظیفے کو خود مکمل دیکھ کر نہیں پڑھ سکتے، آپ کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتے۔ ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، بے شمار فائدے ہوں گے۔ باوضو مصلے پر بیٹھ کر ایک انڈا آپ سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھتے ہوئے سب سے پہلے آپ نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر
3, 7 या 11 बार दरूद पाक पढ़ना है। आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम पढ़ लें, आप नमाज वाला दरूद इब्राहीम पढ़ लें। पढ़ना आपने सिर्फ 3 बार है। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 3 बार दरूद पाक पढ़ते साथ ही आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। याद रखिएगा कि अंडे का सदका, अगर आपके बच्चे बीमार हो जाते हैं, आपके बच्चे चिड़चिड़ापन का शिकार हैं, सबक याद नहीं होता, इम्तिहान में कामयाबी के लिए दुकान दफ्तर कारोबार पर जाने का दिल नहीं करता, किसी भी तरह की शैतानी या ज़मीनी आफात हैं, जादू जिन्नात के असरात हैं, कोई भी परेशानी है, आपने सिर्फ अपनी परेशानी को, अपने मसले को, अपनी रुकावटों को, अपनी तमाम के तमाम हासिदीन को, अगर तो आप जानते हैं तो उनका नाम ले लें। अगर आप नहीं जानते कि आप पर कौन जादू जिन्नात करता है, कौन आपको बेड़ा गर्क करना चाहता है, कौन आपको तबाह बर्बाद करना चाहता है, तो अल्लाह के सुपुर्द अपने तमाम मसाइल को करते हुए नियत कर लीजिए। नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफ़े का आगाज़ करें। ताऊज़ तस्मीह पढ़ने से तमाम शैतानी असरात ख़त्म हो जाते हैं और अल्लाह के नाम से जो काम शुरू किया जाए उसमें खैर ही होती है, बरकत होती है। अब आपने अपनी हाजत को, अपने मकसद को, अपने मसाइल को जहन में रखते हुए एक अंडे पर आपने सबसे पहले नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है वो वजीफ़ा अल्लाह के 2 सिफाती नामों को पढ़ने का वजीफ़ा है। आपने सबसे पहले या कहारू या जब्बारू को पढ़ना है। या कहारू या जब्बारू को अंडे पर पढ़ते साथ ही आप पर जितने भी मसाइल हैं, जितने भी जादू जिन्नात के असरात हैं, नज़र बद हैं, मुश्किलात हैं, परेशानियां हैं, मुसीबतें हैं, या कहारू या जब्बारू पढ़ते ही तमाम के तमाम सिरे से ख़त्म हो जाएंगे। तमाम के तमाम जितनी भी परेशानियां हैं जो मौजूद हैं वो भी, और जो आपकी तरफ आने वाली हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगी। और आज के दौर में जिस बंदे ने अपनी तरफ आने वाले मसाइल, आने वाली मुश्किलात, आने वाली परेशानियों से अपनी हिफाजत फरमा ली, वो दुनिया का सबसे कामयाब तरीन इंसान है। क्योंकि आज के दौर में लोग जादू जिन्नात से कारोबार बंद कर देते हैं, बेटी के रिश्तों में रुकावटें डाल देते हैं, आपके घर में बेसकूनी डाल देते हैं, आपको बीमार कर देते हैं। लेकिन आज एक अंडे पर या कहारू या जब्बारू पढ़कर सदका करने की देर है। एक अंडे में एक जान का सदका होता है। और हमारे इस्लाम में सदक़े की इतनी अहमियत और बरकत है कि अल्लाह के हबीब खुद सदका किया करते थे, खैरात किया करते थे, भूखों को खाना खिलाया करते थे। सदक़े बहुत तरीके से होते हैं, लेकिन आज माह रमज़ान से पहले अंडे पर सदका करने का ख़ास तरीका बता रहा हूँ। और ये एक एक बच्चा करे, बूढ़ा करे, जवान करे। अगर आप पूरा साल हर तरह की परेशानी से, मौजूदा परेशानियों से भी निजात चाहते हैं और आने वाली परेशानियों से भी निजात चाहते हैं, तो एक अंडे पर यह अमल लाज़मी कीजिएगा। या कहारू या जब्बारू मिलाकर पढ़ा तो 1 बार हो गया, या कहारू या जब्बारू मिलाकर पढ़ा तो 2 बार हो गया, या कहारू या जब्बारू मिलाकर पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या कहारू या जब्बारू, या कहारू या जब्बारू, या कहारू या जब्बारू हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। और 11 बार या कहारू या जब्बारू पढ़ते साथ ही आपका वजीफ़ा मुकम्मल। या कहारू या जब्बारू पढ़ते ही आपने अंडे पर फूंक मारनी है। या कहारू या जब्बारू एक ऐसा गैबी मौक्कल है कि जब आप या कहारू या जब्बारू पढ़ना शुरू करते हैं, आपके दुश्मन के मुंह पर ताला लग जाता है। दुश्मन अपने ही किसी मुसीबत में निस्तो नाबूद हो जाता है। अल्लाह आपसे आपके दुश्मन की जान छुड़वा देता है और आपके दुश्मन को किसी और मुसीबत में डाल देता है। आपके दुश्मन की चीखें निकल जाती हैं, दुश्मन आपके कदमों में बैठने पर मजबूर हो जाता है। या कहारू या जब्बारू अल्लाह का ऐसा कहर, ऐसा जबर नासिल होता है कि जो कोई आपका बेड़ा गर्क करना चाहता है, जो कोई आपके रिश्तों में रुकावट बनता है, जो कोई आपके कारोबार को बंद करता है, जो कोई आपकी औलाद को नाफरमान बिगड़ा हुआ इंसान बनाना चाहता है, वो खुद ही निस्तो नाबूद हो जाता है। आज अपने तमाम दुश्मनों से निजात के लिए, तमाम शैतानी और ज़मीनी आफात से हिफाजत के लिए आपने या कहारू या जब्बारू को 11 बार पढ़ना है। अब आपने या कहारू या जब्बारू से तमाम मुश्किलात से, परेशानियों से, जिन्नात से अपनी हिफाजत कर ली, जान छुड़वा ली। अब आपने दूसरे नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है वो एक कुरानी सूरत मुबारका का वजीफ़ा है। ये कुरानी सूरत हर किसी को ज़ुबानी आती है। सूरह नास, अल्लाह ने कुरान मजीद में हर मुश्किल परेशानी का हल बता दिया, लेकिन हम हैं कि रास्ते से भटक जाते हैं, जाली पीरों फ़कीरों के पास चले जाते हैं। अगर हम कुरान की तिलावत करें
اللہ کو یاد کریں، اللہ اپنی قرآن کی برکت سے ہماری تمام پریشانیوں کا خاتمہ فرمائے۔ آج جو قرآنی وظیفہ بتا رہا ہوں یہ سورہ الناس کا وظیفہ ہے۔ ایک بار تلاوت سماعت فرما لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ انڈے پر سورہ ناس پڑھتے ہی آپ کی تمام شیطانوں سے، جنات سے، نظر بد سے، حاسدین کے حسد سے، شرور والوں کے شر سے، منافقین کی منافقت سے جان چھوٹ جائے گی۔ آج جو وظیفہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، میرے نزدیک ہر انسان کو دنیا کے تمام کام چھوڑ کر ایک انڈے پر یہ خاص وظیفہ لازمی پڑھنا چاہیے، کیونکہ آج حسد اس حد تک بڑھ چکا ہے کہ ہر دوسرا انسان نظر بد حسد کا شکار ہے، ہر دوسرا انسان جادو جنات کی لپیٹ میں ہے، ہر دوسرا انسان کسی نہ کسی مصیبت تنگ دستی کا شکار ہے۔ اور آج ماہ رمضان سے پہلے انڈے پر یہ خاص عمل کرنے کی دیر ہے۔ آپ نے سورہ ناس کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ کتنی بار؟ صرف 3 بار۔ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، ایک بار ہو گیا۔ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، 2 بار ہو گیا۔ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے سورہ ناس کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف اور صرف 3 بار پڑھ کر انڈے پر پھونک مارنی ہے، اور اس کے کمالات اتنے ہوں گے کہ آپ پورا سال ہر دن مجھے دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے وظیفہ بتایا ہے، اور وہ بھی فی سبیل اللہ بتایا ہے۔ یہ اللہ والوں کے مستند اور مجرب عمال میں سے ایک عمل ہے جو آج تک بتایا نہیں گیا۔ آج ماہ رمضان سے پہلے اس عمل کو کریں۔ رب کعبہ کی قسم، اللہ آپ کو ہر طرح کی مصیبت سے، ہر طرح کی پریشانی سے جو موجود ہیں ان کو بھی اور آنے والی پریشانیوں کو بھی ختم فرما دے گا۔ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ اب سورہ ناس کے بعد آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر جو عمل کرنا ہے وہ اس عمل کا خاص الخاص حصہ ہے۔ یہ عمل ریڑھ کی ہڈی ہے، اس کے بغیر یہ وظیفہ مکمل ہو ہی نہیں سکتا۔ پہلے نمبر پر یا قہارو یا جبارو پڑھنے سے ہر طرح کی نحوستیں، جادو جنات کے اثرات ختم ہو جائیں گے، جادو کرنے والے پر واپس پلٹ جائے گا۔ پھر سورہ ناس پڑھنے سے اللہ آپ کی تمام حاسدین سے، تمام شرور والوں کے شر سے، تمام منافقین سے، تمام دشمن سے آپ کی حفاظت فرما دے گا۔ اور تیسرے نمبر پر اللہ الصمد اور یا غنی پڑھتے ہی اللہ آپ کو رزق اور دولت سے مالا مال کر دے گا۔ اللہ جب تک یہ بندشیں، جب تک یہ رکاوٹیں، جب تک یہ مسائل، جب تک یہ پریشانیاں، جب تک یہ مصیبتیں ختم نہیں ہوں گی، کسی کا بھی رزق اور دولت وسیع نہیں ہو سکتا۔ جب آپ کے رزق کو باندھ دیا جاتا ہے، بندش لگا دی جاتی ہے، آپ کے کامیابی میں رکاوٹ کھڑی کر دی جاتی ہے، آپ دن رات محنت کر لیں، آپ کبھی بھی کامیاب ہو ہی نہیں سکتے۔ اس لیے میرے بھائیوں، میری بہنوں، پہلے 2 عمل کرو گے تو اللہ الصمد اور یا غنی انڈے پر پڑھنے کا فائدہ ہوگا۔ پہلے 2 عمل سے تمام مصیبتیں ختم ہو جائیں گی۔ پھر اللہ الصمد اور یا غنی پڑھنے سے اللہ آپ کو بے نیاز فرمائے گا اور اپنی بے نیازی سے غنی کر دے گا۔ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، اور یا غنی، غنی کر دینے والی ذات، یعنی بہت زیادہ عطا کرنے والی ذات۔ اللہ الصمد یا غنی 1 بار ہو گیا، اللہ الصمد یا غنی 2 بار ہو گیا، اللہ الصمد یا غنی 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے اللہ الصمد یا غنی، اللہ الصمد یا غنی، اللہ الصمد یا غنی کو پڑھتے چلے جانا ہے، اور ایک انڈے پر پھونک مارنے کی دیر ہے۔ اللہ آپ کو اپنی بے نیازی سے مالا مال فرما دے گا۔ اللہ آپ کے گھر میں رزق اور دولت کی برسات فرما دے گا۔ آپ کے بگڑے کام سنور جائیں گے، آپ کے بیڑے پار ہو جائیں گے۔ اللہ آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ غنی ہو جائیں گے۔ اللہ جب کسی کو غنی کرتا ہے، آپ دونوں ہاتھوں سے بانٹتے رہیں۔ اللہ آپ کے رزق اور دولت میں کبھی کمی نہیں کرے گا۔ آج وقت ہے انڈے پر اللہ الصمد یا غنی پڑھ کر رب کریم سے مانگنے کا۔ میرا رب آپ کو بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا، کیونکہ وہ ذات بڑی رحمان ہے، بڑی کریم ہے۔ آج انڈے پر اللہ الصمد یا غنی 8 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ انڈے پر اللہ الصمد یا غنی پڑھتے ہوئے 8 حاجتوں کی نیت کر کے بیٹھو گے تو 8 کی 8 حاجتیں جو انسانی عقل کہتی ہیں کہ یہ کام ہو نہیں سکتا، جو عقل کہتی ہے کہ یہ ناممکن ہے، آپ کی 8 کی 8 ناممکن حاجات ممکن ہو جائیں گی۔ آپ کے کاروبار بند کاروبار چل پڑیں گے، دکان پر گاہکوں کا رش لگ جائے گا، رزق اور دولت اتنا آئے گا کہ آپ کو کبھی کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا نہیں پڑے گا۔
دنیا آپ کی کامیابی کا تماشا کھلی آنکھوں سے دیکھے گی۔ آج اللہ الصمد یا غنیوں کو 8 بار پڑھتے ہوئے، روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے، سسکتے ہوئے مانگنا، وہ رب آپ کو کبھی کسی کا محتاج نہیں چھوڑے گا۔ نہیں یقین آتا تو ایک بار انڈے پر اللہ الصمد یا غنیوں کو میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیجئے، آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ اللہ کی غیبی مدد کیا ہوتی ہے۔ آج اگر کوئی ایک نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہتا ہے، ایک ایسی زندگی جس میں نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے، نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے، نہ در در کی ٹھوکریں کھانی پڑے، تو ماہ رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے انڈے پر یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے سے کرنے کے بعد انڈے پر پھونک مارنی ہے، اور آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ اب اس انڈے کو صدقہ کیسے کرنا ہے؟ اگر تو کوئی انڈا صدقے کا انڈا کھا لیتا ہے تو اس سے دے، لیکن بتا کر دینا ہے کہ یہ انڈا صدقے کا انڈا ہے، اگر آپ کھا سکتے ہیں تو لے لیں۔ اگر کوئی کھا لے گا تو بہتر، نہیں تو آپ نے اس انڈے کو توڑ کر اپنی چھت پر رکھ دینا ہے جہاں کوے چرند پرند حشرات کھا جائیں۔ کسی درخت کے سائے میں توڑ دینا ہے جہاں چرند پرند حشرات اور پرندے کھا جائیں۔ جیسے ہی آپ نے اس انڈے کو توڑنا ہے، توڑ کر پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھنا، آپ نے فوراً سے اپنے گھر کی طرف یا اپنے کام کی طرف لگ جانا ہے، پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا۔ جیسے ہی یہ انڈا چرند پرند حشرات کھا جائیں گے، انڈا ختم ہوتے ساتھ ہی آپ پر جتنی بھی نحوستیں ہیں، جتنی بلائیں ہیں، جتنی پریشانیاں ہیں، ختم ہو جائیں گی۔ اور ماہ رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے یہ لازمی کرنا ہے، یہ موقع بار بار نہیں آتا، اور یہ عمل کرتے ساتھ ہی ماہ رمضان کا مہینہ اتنی خوشیاں، اتنی رحمتیں، برکتیں، دولتیں لے کر آئے گا کہ آپ ہر سال ماہ رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے انڈے کا یہ صدقہ کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ اللہ حافظ۔